پی ایس ایل کے حوالے سے یہ چیپٹر رمیز راجا جو ہیں یہ میرے فیوریٹ بھی ہیں اور ایک ویسے سیریز ہے پوری, لیکن ابھی چونکہ ان سے ہمارا رابطہ بھی ہے, رمیز راجا سے ہماری کرکٹ ٹیم کے کیپٹن ہیں ان کا رابطہ ہے, تو انہوں نے پھر ان کی ڈیمانڈ پہ یہ ہم نے بنائی ہے لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے بھی, اور دوسرا پھر یہ ہے کہ یہ ٹریفک اویئرنیس کے حوالے سے بھی ہمارا یہ جو سیشن ہے اس حوالے سے بھی یہ میں نے بنائی ہے, شروع کی ہے. یہ لائیو پینٹنگ ایک سیشن ہوتا ہے جس میں لائیو پینٹنگ بنائی جاتی ہے 5-10 منٹ میں,